یہ ویلنٹائن ڈے کے نام سے جو بدتمیزی کی رسم پوری دنیا کے اوپر ہے اور بدقسمتی سے وہاں تو اتنا اس کا زور شور نہیں ہوتا ان ممالک میں جتنا پاکستان اور دیگر اسلامی ممالک میں ہوتا اور یہاں وہ پھول دے کر کے کسی کو اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں مومن کے تو خمیر میں محبت رکھی گئی ہے اور وہ سویر سے لے کر شام تک محبتیں ہی بانٹتا پھرتا ہے ہم محبت کے لیے ایک دل کو مخصوص نہیں کرتے ہمارا ہر لمحہ پیار بانٹنے والا ہوتا ہے اور وہ محبت نہیں ہے جو غیر محارم کے ساتھ ہوتی ہے وہ بے حیائی اور شہوت کا ایک روپ ہوتا ہے محبت کی سب سے زیادہ مستحق تو ماں ہے محبت کی سب سے زیدہ مستحق تو یہ پاک بادستی ہے اس دنیاوی رشتوں میں اور پھر ماں کو تمہارا وہ تمہارے عزو و اقربا ہے تمہارے بچے ہیں ہم سے لے کر شام تک محبت ہی بانٹتے رہتے ہیں پتہ نہیں لوگ ایک جھوٹ سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں سویرے مزدور مزدوری پہ جاتا ہے اور بڑھاپے کے باوجود وہ شام تک جو ہے وہ اپنے کمزور کندھوں پر اور کمزور وجود پر جو ہے وہ بوریاں اٹھا اٹھا کر کے شام تک مزدوری کرتا ہے اور شام کو جب وہ واپس آتا ہے تو وہ دوپہر کا کھانا بھی تھوڑا کھاتا ہے کہ میرے پیسے بچے ہیں اور بعض اوقات وہ پیدل چل کے آتا ہے تو کیا اپنی اولاد کے ساتھ محبت کا ثبوت اس سے بڑھ کر بھی کوئی چاہیے تو یہ تو محبت ہی ہے اسلام تو محبت دیتا ہے لیکن یہ ویلنٹائن ڈے کے نام سے بدتمیزی اور حیا باختگی کا ایک پروگرام ہے مسلمانوں کو ایسی رسمیں اگرچہ ایسی رسموں کے نقصانات نہ بھی ہوں جو مغرب سے آتی ہیں یا دیگر جو ہیں وہ لاطین قوتوں سے آتی ہیں اور یا کسی اور دین سے آتی ہیں ان رسموں کی بھی نفی کی گئی ہے یہ جائے کہ وہ رسم جو اسلام کے بنیادی مزاج کے خلاف ہو ہر دین کی کوئی پہچان ہوتی ہے اسلام کی پہچان حیا ہے اور اگر آپ مجھے پوچھیں کہ اسلام کا دوسرا نام کیا ہے تو میں کہوں گا اسلام کا دوسرا نام دین حیا ہے تو ہمیں تو اس کا سبق دیا گیا ہے تو ہمیں اپنے بچوں کو بھی اور اپنے ملنے والوں کو بھی سختی سے نفرت کے ساتھ اس کی نفی کرنی چاہیے